Allahu Akbar! Zindabad! Zindabad! Takbir! Allahu Akbar! Nisala! Ya Resulallah! Nisala! Ya Resulallah! سجاد صاحب مے چھ خاص تقریر کرن کی مگر اخ گزارش چھم کرن یم پارٹی مز بہ دراس جموں کشمیر نیشنل کانفرنس اخ چھس بہ 47 وہر خیر آباد کرا 47 ایئرز گان اشات پارٹی سے نزدیکی روزمت پروشت 57 پٹھ ونک تان گئے 47 وری مے حض کور میں اتھ پوائنٹس پہ چس کمپرومائز اللہ تعالیٰ کن لاکھ لاکھ شکر اچھ مسلمان پود کرم اخ ونو پان پوز بیو لکن تہ پوز مے حس تم اختلافات گمت مے چھ یہ دکھ تمو دت مے 47 وری 45 وری دھوکہ مگر مے اخ دکھ تمو دت 70 ورین لکن دھوکہ کہیں کات ون پوز کہیں کات ون ازک تم پوز سجاد صاحب نیشنل کانفرنس ہیڈ کوارٹر نوائے صبح یہ تم گراؤنڈ فلورس مز ہال میٹنگ ہال بہ کر پریس والے تہ گزارش مہربانی کر تپر دین نظر تب عمر عبداللہ صاحب تم ٹار ون دفعہ تر ستس متعلق پانچ ترس متعلق شانچ ہال سنیومت بون سجاد صاحب اس حس دن سہ دھوکہ لکن کی اللہ تعالیٰ دین اس دھوکہ کی ونو پان تہ پوز یم تہ ون پوز گڈ چھس بہ ویلکم کر خوش آمدید منظور وانی صاحب یہ تمو کر خاص شمولیت منظور صاحب سے گو واریہ کال دربار کر ریت جورا گئی بونو بڑ پزر سان تھی خوش قسمت الحمد للہ کہ منظور صاحب کورن ہند فیصلہ اس پیپلز کانفرنس یہ کوئی ایک ملاقات میں نہیں کیا کافی ملاقاتیں کی اور میں نے یہ دیکھا کہ ہم زخمی تھی واریا جسمانی نہیں کی دلی واریا زخمی اور زخم اس ذاتی زخم اس یہ ہمو آز یہ ان کت زبان پہ سوچ الحمد للہ دلس پہ تہ کہ ہے اس کوتا ٹھہرو نو لوگ بہ ونا کت اخ نو ون ہے سجاد لون نے بولا ایسے زیز اخ سیاست دان اپوز ون یہ 99% یہ امریکہ مز تہ اپوز ون لندنس مز تہ تو یہ ریئلٹی مگر یہ فرق اخ نم تت لوک تم پیاران ہے یہ اپوز کس ون سہ پاو ہون کیا یہ باخودا پوز اس پرابلم اس پوز یسان بوزن دپان اس یوت اپوز تراو تیتیا ووٹ جب تک آپ خود میں بدلاؤ نہیں لاؤ ہم جھوٹ بولتے رہیں گے یہ یاد رکھ وین صاحب دب تک حالس مجھے شی آنچ گوت بون افز سے ٹر سے ات تم تھوڑا اس انجینئر یہ نو آنچ یہ شی آنچ ترے آنچ کھین پرنس حساب ہے ول حساب ہم سی لحاظ دلیل یہ پہ ون یہ نیشنل کانفرنس یہ ونان 370 بالکل بنان مگر یل کھا نفر کت ون اس وچن کہ ام سز ہسٹری کیا اگر اس گرس من خاندر کر پت رشتہ اچھن وچان کہ امس کیا اس مول مل سن مول کیا اس کن اتے پہ دان یہ قومک معاملہ وچھا کہ ان ہسٹری کیا پتم ترہن ورین من پوز لک لچھ ونکس مرگزار نم بیمار سیت مود نی کووڈ سیت مود نی یا بزرگی سیت مود نی نم گولیو سیت مود گولین من اخ قاتل بیاکھ مقتول کیا ٹھیک کن ام لچھ ڈیڈ باڈی من تلو اس 70 ساس اس پرسو عمر صاحب ٹھے کیا رشتہ ان سیت چوسکو قتلو من کن مقتولو من اچھے نیران قتلو من اچھے نیران شنمٹو 2000 اچھے نیران 2008 2014 اچھے نیران پی ایس اے
مےٚ ؤنۍ تو نیم پَنٕنیو اَتھو پھانسہِ زٕ دِتھ، اَکھ دِژنَس مٲلۍ بیٛاکھ دِژ أمۍ پانہٕ، نیم لُکَس 30,000 وٕنکیٚنَس قبرَن منٛز بیٚہنٲوِنۍ نۄم کٲشِر مُسلمان ٲسۍ ییٚتِکۍ کٲشِر، نیم پی ایس اے لگ بگ 17,000 چھِ لٔگمٕتۍ ایز پٔر رِکاڈ، یہِ چھُ آر ٹی آی، نوٚمو پوٹا یور ووٚنُکھ، تِم کِتھ پٲٹھۍ حظ ہٮ۪کَن آز ؤنِتھ کہِ تِمَن چھُ دۄہ کہِ 370 ہَٹووُکھ یا 530 ہَٹووُکھ یا یِم اَنَن یہِ واپَس؟ ایک گُنا این سی بولے اس نے کشمیریوں کے خلاف نہیں کیا ہے جو بی جے پی نے کیا، ہر وہ گناہ جو بی جے پی نے ہمارے خلاف کیا ہے این سی نے بھی کیا ہے، اگر آزک ہوم منسٹر پرائم منسٹر یا وٹ ایور یار ایل جی چھ ہم سوزان دن الہ آباد نمو چھ سوچ ہے ہم پیار ایسا کر تھی پرسو سان ور کرو سہن کھانا جیلا ہندوستان اس نمو وچمت کرایہ سرکار بران جیل ہم کھان مقصد میرا یہ ہے کہ یہ ونو مے کھسان نہ قتل کا مورمت نم کان جیل سوز شہادت گر دس ورکرو شہادت دسم جیل کڑ مے ون تو اخت یہ کت کر یہ بچ کت کر لوگ آپ پر اور مجھ پر ہستے ہیں کہ نمن نمو قتل کر نہند شر ہمو قبرن من ول تم آز وسان وسان ودن سو جب تک ہم جھوٹ بولنا جھوٹ سننا بند نہیں کریں اس کھسان اپز ون یہ عجیب چیز اس کھسان اپز بوزن مطلب یہ کہ اگر وچو دور دور گھو دل گھو دور دپان ہے کی چھ گومت سمکن زی اگر ہم کھن مز بہن ہم قوم بچانے موجود کھن مز بہن ہم مجھ بچے ہم قوم بچانے بہن اگر ہمو فارن منسٹری کرو کور قوم بچانے خاطر بی ما کور کن چیز موجود ہمن الاؤڈ ہمن ہر کان چیز الاؤڈ ہمن چھوٹ ہر کن چیز ہم ہکن کی تہ کر مگر اس گھو نو کرن کی بہرحال وقت بدلو وقت رود نو سو کی یتیا ہمن انکل تو آنٹی دلی چھ بی جے پی سرکار سمان ہم کرتن کی تھی تھو یاد اکت آنے والا کل ان کا نہیں ہے ان کا آنے والا کل انشاءاللہ اصل جیل میں ہے ونک تین اس نے ہم جیل کی ہم گئے نہیں جیل ایک ایک سوال چاہے 87 ہو چاہے قتل غارت ہو اس کا تو سوال اٹھانا پڑے گا نم قبر کڑان چھ تم اس نے مالس ماج زامت تم کیا کنن اس زامت اس چھ تمن مشراما زن تم اسی نہ ہم اسی ماحول سے آئے ہیں ہوں تم قبر مشرت کی ہمیں جواب چاہیے کہ تم کم بھر تمو قبر باقی نماز کی گزارش آز چھو یہ کہ منظور صاحب کور جوائن ام برو آئے ایسے تے ہلال صاحب انشاءاللہ رحمان ڈسٹرکٹ بڈگام میں اللہ نے چاہا تو یہ جو انقلاب ہے یہ جو بدلاؤ ہے اس کی جو نئی لہر ہے انشاءاللہ ہم گھر گھر تک لائیں گے بہرحال نماز سے گزر شاہ بی انشاء اللہ اس عمران صاحب تھی ون یہ عیال یل کا نو گی ون ہمیں کر ثاف دہ بچاس لفظ نا تھی گئی پتم پنچہ وری یتیا پارٹی وری گی تیوتہ گئی تھی یہ انشاء اللہ اور تھی سی عزت دمو ان شاء اللہ منظور صاحب تھی اور امس تیس فخر ام دہ تہ تیو کہ تہ کرو سو اخ پارٹی جوائن انشاء اللہ رحمان اس پزس پہ انشاء اللہ رحمان چاہے ہمیں اس کا معاوضہ بھی دینا پڑے سچ بولنے کا ہم دیں گے لیکن انشاءاللہ جتنا بھی ہو سکے ہم سچ پر اپنی سیاست کریں گے۔